جیسے ایک مثال اور ہے، مان لیجئے کہ ایک بچہ لالی پاپ کھاتا ہے، اب وہ لالی پاپ جو ہے اس کو بھی کور میں کیوں رکھا جاتا ہے؟ اگر وہ سویٹ اوپن ہوگی، جیسا کہ آپ کو پتا ہوگا درمیان میں ایک چاکلیٹ کی کمپنی تھی جس کی چاکلیٹس میں بہت سارے کیڑے وغیرہ نکلنے لگے، اس کے بعد میں جب اس کی چاکلیٹس دیکھی گئی تو تین تین کور میں نکل رہی تھی، جسٹ فار کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کہ ہم اپنی چاکلیٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ چاکلیٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اتنا کچھ ہو رہا ہے، تو اس سے تو کتنا زیادہ کچھ پروٹیکشن ہماری عورتوں کے لیے، کیونکہ ان کا اسٹیٹس اس سے بہت زیادہ اونچا ہے۔ اب کوئی بچہ بھی جانتا ہے کہ وہ اپنی لالی پاپ اگر کھلی ہوگی تو اڑنے والے ساری کیڑے مکوڑے جا کر اس پہ چپک جائیں گے۔ اب وہ چاہتا ہے کہ پروٹیکٹڈ رہے اور اسے پیور لالی پاپ ملے اور اچھی لالی پاپ ملے، تو بچہ بھی سمجھ سکتا ہے کہ اس کے پروٹیکشن کے لیے یہ انتظام ہے۔ تو ہم یہ ساری چیزیں، یہ جتنی بھی مثالیں ہیں، اس سے بہت زیادہ پریشس ہمارے یہاں اسلام میں عورتوں کا مقام ہے، اسٹیٹس ہے، ویئر وی فیل کہ اللہ نے جب عورتوں کو یہ اسٹیٹس دیا ہے تو وہ اسٹیٹس برقرار رہنے کے لیے، اس کی حفاظت کرنے کے لیے یہ چیز ضروری ہے کہ یہ چیز مینٹین رہے، ان کا اسٹیٹس اور مقام مینٹین رکھنے کے لیے ان کے لیے پروٹیکشن کا انتظام رہے۔ تو اللہ نے قرآن میں کہا ہے، سورہ نور میں، سورہ 24 آیت نمبر 30 اور 31، آیت نمبر 30 میں اللہ نے مردوں کے تعلق سے ذکر کیا ہے کہ قل للمومنین، کہہ دو مومن مردوں سے، یغضوا من ابصارہم، اپنی نظروں کو وہ نیچی رکھے، ویحفظوا فروجہم، اور اپنی پاکیزگی کی، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 31 میں کہا، قل للمومناتی، کہہ دو مومنہ عورتوں سے، یغضضن من ابصارہن، کہ وہ اپنی نظروں کو نیچی رکھیں، ویحفظن فروجہن، اپنی پاکیزگی کی حفاظت کریں، ولا یبدین زینتہن، اور وہ یعنی کہ بلیونگ عورتیں جن کا ایمان اللہ پر ہے، آخرت پر ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے، قرآن پر ہے، وہ اپنی بیوٹی کو ظاہر نہ ہونے دیں، الا ما ظہر منہا، سوائے وہ جو ظاہر ہو جاتی، جو ایکسیڈنٹلی وغیرہ جو ظاہر ہو جاتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ وہ اپنی بیوٹی کو صرف اپنے ہسبینڈ، اپنے محرم کے سامنے ظاہر کریں۔ اسی طرح سورہ احزاب کی سورہ نمبر 33 آیت نمبر 59، جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا، یا ایھا النبی، اے نبی، قل لی ازواجکا، کہہ دو اپنی بیویوں سے، و بناتکا، اپنی بیٹیوں سے، و نساء المومنین یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ جب وہ گھروں سے باہر جائیں تو اپنے ایک آؤٹر گارمنٹ کو اوپر ڈال دیں، اوپر سے ایک اور لباس کو اپنے اوپر ڈال دیں، ذالک ادنا، یہ ان کے لیے بیٹر ہوگا، ان یعرفن، کہ وہ پہچانی جائیں، فلا یوزینا، اور پریشان نہ کی جائیں۔ تو یہاں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیز کو اللہ نے بلیف اور ایمان سے کنیکٹ کیا۔ اب جیسے ایک کنٹری کے لاز ہوتے ہیں، ایک کمپنی میں بھی ایک یونیفارم ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بلیونگ عورتوں سے یہ چاہتا ہے، اور یہ بلیف کا میٹر ہے کہ جب وہ بلیو کرتی ہیں اللہ پر تو اللہ تعالیٰ ان کے تعلق سے کیئر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ وانٹس گڈ فار دیم،